नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सायाकुल से दूसरा पारा शुरू होता है। इस रकू के अंदर तहवील किबला का जिक्र है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 17 या 18 माह बैतुल मक़दस की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते रहे। फिर आप अलैहिस्सलाम को दौरान नमाज ही खाना काबा की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि यहूद व नसारा और मुशरिकीन तहवील किबला पर एतराज़ करेंगे तो उनका एतराज़ बिल्कुल लग़व है। फरमाया कि ये चंद माह के लिए बैतुल मक़दस को किबला बनाया जाना बतौर इम्तहान था। अहले किताब इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि तहवील किबला का हुक्म बरहक है, फिर भी मुखालफत करते हैं, हक को जानबूझकर छुपाते हैं। फरमाया कि उनके कहने से किसी शक में मुब्तला ना होना। रुकू नंबर 2 का खुलासा ये है कि अब क़ियामत तक मुसलमानों के लिए वो जहाँ कहीं भी हों, सफ़र हज़र में उनका मुस्तकिल किबला खाना काबा ही रहेगा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसलिए भेजा गया है ताकि अहकामात खुदाबंदी समझाएं, बुरी बातों से पाक करें, इल्मन व अमलन मुसलमानों को कामिल बनाएं। रुकू नंबर 2 का खुलासा इस्तकामत अलल किबला की तलकीन और तहज़ीब अखलाक के 2 मसाइल ज़िक्र और शुक्र पर मुश्तमिल है। रुकू नंबर 3 के अंदर ईमान वालों से खिताब है कि हर हाल में सब्र और नमाज के ज़रिए से अल्लाह ताला से मदद तलब करें तो अल्लाह तबारक व ताला की माइयत हासिल होगी। और जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाएं उन्हें मुर्दा मत कहें। जो लोग अल्लाह ताला के अहकामात को छुपाते हैं, फरमाया कि वो लानत और सज़ा के मुस्तहिक हैं। रुकू नंबर 3 का खुलासा तहज़ीब अखलाक के बकिया मसाइल सलासा सब्र, दुआ और ताज़ीम शाइरुल्लाह हैं। रुकू नंबर 4 के अंदर आसमान व ज़मीन की तख्लीक, दिन और रात का बदलना, कश्तियों का पानी में चलना, बादलों से पानी उतार कर ज़मीन को सैराब करना, हवाओं और बादलों के निज़ाम में अक्लमंदों के लिए निशानियां हैं। लेकिन फरमाया कि फिर भी मुशरिक लोग अल्लाह ताला को छोड़कर बुतों की पूजा करते हैं तो ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है। इसमें तदबीर मंजिल के 5 मसाइल में से पहले मसले का जिक्र यानी कस्ब रिज़्क़ का जिक्र है। रुकू नंबर 5 में फरमाया कि अरब बुतों के नाम पर सांड छोड़ देते थे तो इन जानवरों से नफ़ा उठाना हराम समझते थे। फरमाया कि ज़मीन पर जो हलाल चीज़ें हैं उन्हें खाओ और शैतान के बहकावे में मत आओ। अपने आबाओ अजदाद की डगर छोड़ दो। अल्लाह ताला ने मुर्दार जानवर, बहता हुआ खून, खिंजीर का गोश्त और गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबा किए जाने वाले जानवर को हराम ठहराया है। आया कि मशरिक़ व मगरिब की तरफ मुँह कर लेना ही सिर्फ इबादत नहीं है बल्कि अल्लाह ताला पर ईमान लाना, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर, किताबों पर और नबियों पर ईमान लाना और उसके साथ साथ हुकूकुल इबाद की पाबंदी करना, ये सब नेकी के काम हैं। उसके बाद किसास के अहकाम बयान फरमाए और साथ ही वसीयत के अहकाम बयान फरमाए गए। रकू नंबर 6 के अंदर निज़ाम फौजदारी और निज़ाम दीवानी का जिक्र है। रुकू नंबर 7 के अंदर रोज़े की फ़र्जियत को बयान फरमाया गया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस मुख्तसर आयत शरीफा के अंदर रोज़े की फ़र्जियत और रोज़े का फ़लसफ़ा और रोज़े के असरात, समरात, बरक़ात का ज़िक्र फरमाया गया और फरमाया कि इस महीने में कुरान नाज़िल किया और मुसाफिर और मरीज़ के लिए रोज़ा न रखने में रुख्सत दी गई और फरमाया कि रमज़ान की रात में बीवी से सोहबत करना जायज़ करार दिया और रोज़े के आदाब बयान करने के बाद आखिर में दूसरे का माल नाजायज़ तौर पर खाने से मना फरमाया। रुकू नंबर 8 के अंदर चाँद के हालात मुख्तलिफ़ा और कर्ज़ और इजारा, इद्दत और रिज़ात के मामलात का जिक्र किया गया और फरमाया कि घरों में पीछे से आना ये कोई नेकी नहीं है बल्कि असल नेकी ये है कि नाजायज़ कामों से बचें और तकवा इख्तियार करें
اور فرمایا کہ اگر کفار حدود حرم کے اندر قتال کریں تو تم بھی قتال کرو۔ اس میں نظام ملک گیری بتایا گیا۔ رکوع نمبر 9 کے اندر فرمایا کہ یکم شوال سے 10 ذی الحجہ تک حج کے مہینے ہیں، اور جب احرام باندھ لیں تو صحبت اور گناہ اور لڑائی کرنا جائز نہیں، زاد راہ ساتھ ہونا چاہیے، تجارت کرنا بھی مباح ہے، اور حج میں زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنا چاہیے۔ اور فرمایا کہ طالب دنیا کی طرح نہیں بلکہ طالب آخرت کی طرح دعائیں مانگنی چاہیے۔ اور اس رکوع کا خلاصہ گویا کہ اقسام الحجاج آداب حج ما پرہیز، کہ یہود کا معذب ہونا مذہب حق کو ترک کرنے کی بنا پر ہے، کہ تمام لوگ ایک ہی دین پر تھے، حب دنیا اور حق والوں کو حقیر سمجھنے کی وجہ سے فرقوں میں بٹ گئے۔ انبیاء کو مبعوث فرمایا تاکہ حق والوں کو خوشخبری سنائیں اور باطل پسندوں کو ڈرائیں۔ فرمایا کہ نبیوں کا ساتھ دینے والے جنت کے مستحق ہیں، اور عبادت مالیہ کے مصارف کا بیان فرمایا کہ ماں باپ، قرابت دار، یتیموں، محتاجوں اور مسافروں کے احکامات۔ رکوع نمبر 11 کے اندر ایک صحابی کا ذکر کیا گیا کہ ان سے مبارک مہینے کے اندر خطاً ایک کافر مارا گیا، تو اس پر کفار نے اعتراض کیا، تو اس کا جواب دیا گیا کہ عمدن قتل کرنا جرم ہے۔ اعتراض کرنے والے اپنے جرائم نہیں دیکھتے کہ حرم کے احترام کو پامال کر رہے ہیں، مسجد حرام سے روکنا اور مسجد حرام سے نکالنا اور اللہ کے راستے سے روکنا، تو یہ بھی تو سارے جرائم ہیں۔ فرمایا کہ یہ جو جرائم کر رہے ہیں تو ان سے بھی جنگ ضروری ہے۔ شراب اور جوئے کے متعلق یہ گناہ کے احکام ہیں، مشرکوں سے نکاح کرنے سے روک دیا گیا کیونکہ یہ جہنم کی طرف جائیں گے۔ رکوع نمبر 12 کے اندر حیض کی حالت میں صحبت کرنے سے منع کیا گیا، بیویوں کے پاس نہ جانے کی قسم کھانے سے منع کیا گیا، مدت زیادہ سے زیادہ 4 ماہ ہے، اس کے بعد طلاق، اور عدت طلاق 3 حیض ہے۔ اور فرمایا کہ تمہاری بیویاں تمہارے لیے کھیتیاں ہیں، جس طرف سے بھی آنا چاہو آؤ، لیکن اسی جگہ جو متعین ہے۔ رکوع نمبر 13 کے اندر بھی طلاق کے مسائل بیان کیے گئے۔ فرمایا کہ 2 دفعہ طلاق کے بعد شوہر چاہے تو عدت پوری ہونے سے پہلے اچھے طریقے سے روک لے، حقوق پورے کرے یا پھر چھوڑ دے۔ اگر دونوں اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ حقوق ادا نہ کر سکیں تو عورت بدلہ دے کر چھوٹ جاوے اور مرد بھی فدیہ لے لے۔ طلاق مغلظہ کے بعد بغیر شرعی حلالہ کے پہلے والے شوہر کے نکاح میں نہیں آ سکتی۔ رکوع نمبر 14 کے اندر فرمایا کہ جب جوز ثانی سے عورتوں کی طلاق کی عدت گزر جائے اور وہ اپنے سابق شوہروں سے نکاح کرنا چاہیں تو انہیں نہ روکا جائے، اور فرمایا کہ مائیں اپنے بچوں کو 2 سال تک دودھ پلائیں۔ اس دوران ان کے کھانے اور لباس کے اخراجات بچوں کے باپ یا بچے کے وارث کے ذمے ہوں گے۔ فرمایا جو عورتیں بیوہ ہو جائیں ان کی عدت 4 ماہ 10 دن ہیں۔ رکوع نمبر 15 کے اندر فرمایا کہ اگر شوہر رخصتی سے پہلے اور مہر مقرر کرنے سے پہلے اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو اس صورت میں بھی اسے جوڑا وغیرہ اپنی حیثیت کے موافق دینا چاہیے، اور اگر مہر طے ہو گیا ہو تو پھر اس کو نصف دینا ہوگا، مگر یہ کہ عورت معاف کر دے یا شوہر درگزر کر دے، یعنی پورا مہر دے دے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ نمازوں کی خصوصاً نماز عصر کی تاکید کی گئی۔ رکوع نمبر 16 کے اندر اقوام گزشتہ کے 2 قصے بیان کیے گئے ہیں کہ ہزاروں آدمی جہاد کے لیے نکل پڑے، اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دی اور پھر زندگی عطا فرمائی۔ دوسرا واقعہ بنی اسرائیل کا ہے، جب موسیٰ علیہ السلام کے بعد اللہ تعالیٰ نے طالوت کو بنی اسرائیل کا بادشاہ مقرر کیا
اور اس کی سربراہی میں اپنے دشمن جالوت سے لڑائی کریں۔ انہوں نے اعتراض کیا، پھر مان گئے۔ پھر یہ اعتراض کیا گیا بنی اسرائیل کو جنگ کے بارے میں جو ہدایات دی گئی تھیں ان پر عمل نہ کیا جائے، لیکن مٹھی بھر مسلمان جالوت سے لڑے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کو قتل کیا۔ فرمایا کہ یہ واقعہ بذریعہ وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا، اور یہ واقعہ بذریعہ وحی آپ علیہ السلام کو بتلایا گیا تاکہ نبوت پر دلیل ہو اور مسلمان کم تعداد یا بے سر و سامانی کی وجہ سے نہ گھبرائیں۔ اس رکوع کا خلاصہ یہ ہے کہ قانون ملک گیری اور ملک داری کے بعد اقدام عمل۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین اسلام پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔